جنگ جیسی صورت حال ہے دونوں طرف سے کافی گھماسان ہوا ہے اور کٹھوا ایریا میں کس طرح کے آپ اس صورت حال کو دیکھ رہے ہیں جنگ بری چیز ہے پاکستان کو بیہیو کرنا چاہیے اگر وہ باز نہیں آئیں گے تو کل جو ہوا ہے اس سے زیادہ ہوگا اور یہاں کے لوگوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلی تاریخ سے ایک نیا کشمیر ہوگا اس میں حصے داری کریں اور اس کو آگے بڑھائیں یہ جو لڑکے ہیں جو گھوم رہے ہیں میں ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اب تک کیا حاصل ہوا آپ کو جو حاصل ہوگا وہ آ کے آپ اپنی اسٹیٹ کو پکڑیے اس کو آگے بڑھائیے کل جو حالات صورتحال پیش ہوئے آپ کو لگتا ہے یہ لمبا کھینچے گا کیونکہ کٹھوا سے اور کل یہ سننے میں پہلی بار کارگر واقعے کے بعد بوفورس ٹینکو کا استعمال ہوا ہے کیوں نہیں ہوگا کیوں نہیں ہوگا اگر نہیں کریں گے تو وہ تو روز کا کام ہے ان کا یہ اس کو کہیں روکنا پڑے گا ہم کو اب کی کریں گے تو اور زیادہ کیا جائے گا ان کو وہاں ٹیررسٹ کیمپس کو کافی نقصان ٹیررسٹ کیمپس کو ہم بالکل برباد کر دیں گے اور اگر یہ نئی باز آئے تو ہم اندر جائیں گے